السلام علیکم ویورز، ایک اور کرکٹ نیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے یہ بات کریں گے، بنگلہ دیش اور سری لنکا کے تھرڈ او ڈی میچ لائیو کیسے دیکھیں اپنے موبائل فون میں اور ٹی وی چینل پر، اور ساتھ ہی آپ کو بتائیں گے کہ یہ میچ کتنے بجے سے اسٹارٹ ہوگا۔ اور ویڈیو کو پورا دیکھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ کی گھنٹی پر لازمی کلک کریں۔ چلیے ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ یاد رہے بنگلہ دیش اور سری لنکا کے درمیان ایک بہت بڑی اور امپورٹنٹ سیریز کھیلی جا رہی تھی۔ ورلڈ کپ کے بعد ان کی پہلی سیریز تھی جو کہ بنگلہ دیش کی ٹیم سری لنکا کا ٹور کر رہی ہے، لیکن بنگلہ دیش کی ٹیم یہ سیریز نہ جیت پائی۔ تین میچز سے یاد رہے دوستو، دو او ڈی میچ آلریڈی ہو چکے ہیں۔ دو میچ آپ کو بتا دوں، سری لنکا ٹیم نے بہت ہی آسانی کے ساتھ بنگلہ دیش ٹیم سے جیت لیے ہیں۔ اسی طرح 2-0 سے یہ سیریز جو کہ سری لنکا ٹیم نے جیت لی ہے۔ اب بات آتی ہے تھرڈ او ڈی میچ کی۔ بنگلہ دیش کی ٹیم ضرور چاہے گی جیتے، کیونکہ اگر آج کا میچ جیتی ہے تو کلین سویپ ہو جائے گی، لیکن بنگلہ دیش کی ٹیم اس سے بچنا چاہے گی اور پہلے باری لے کر اچھا ٹارگٹ دے گی، جس سے سری لنکا کی ٹیم میچ ہار سکتی ہے۔ لیکن میرے خیال میں یہ دونوں ٹیمیں ایک برابر کی ہیں، لیکن یہ دونوں پچھلے میچ بہت ہی ٹف میچ، اتنے ٹف نہیں ہوئے جو کہ ہونے چاہیے تھے۔ تو آئیے بات کرتے ہیں لائیو اسٹریمنگ کی۔ پاکستان میں آپ ایزیلی موبائل فون میں سونی ٹی وی پر اور ٹی وی میں جیو سپر پر دیکھ سکتے ہیں۔ انڈیا میں آپ ٹی وی پر سٹار سپورٹس پر اور سٹار سپورٹس ون پر، اور موبائل فون میں اگر آپ نے دیکھنا ہے ہاٹ سٹار پر دیکھ سکتے ہیں۔ بنگلہ دیش میں آپ غازی ٹی وی پر لائیو دیکھ سکتے ہیں، اور موبائل میں بھی غازی ٹی وی پر دیکھ سکتے ہیں اور ٹی وی میں بھی۔ سری لنکا پہ آپ چینل آئی پر اور چینل نائن پر لائیو میچ موبائل میں بھی اور ٹی وی پر دیکھ سکتے ہیں۔ آدھے گھنٹے میں آپ سونی لیو پر اور ہاٹ سٹار پر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو بتا دوں، یہ میچ جو کہ پاکستانی وقت کے مطابق 2 بجے سے شروع ہوگا اور انڈیا ٹائم کے مطابق 2:30 پر شروع ہوگا۔ 31 جولائی کو یہ میچ ہونا ہے، جو کہ دونوں ہی ٹیموں کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ میچ ہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ اچھی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔